حضرت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ و علی ابائیہ فی ھذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم وائن حتٰ تسکنہ ارزقتو و تمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. بلند صلوات پر سارے ملکی سلوات پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے. سارے مل کے بلند آواز میں سلوات پڑھو جی. میری دعا ہے مالک خالق بانیاں نے مجلس دی تمام حاجات نو پورا فرما اور جتنے بھی اس مقدس مقام تے ٹور آئے ہو تسا سارے دا ٹور آیا ابو لائمہ سرکار سرکار ابو طالب بادشاہ اپنے در وچ منظور فرمان. جتنے مقروض تشریف فرماؤ دعا ہے اٹھواں بادشاہ اپنے خزانے چتنا رزق دے اپنے قرض ادا کر سکن. جتنے بیمار بیٹھے ہو مالک خالق واسطہ سید الساجدین بادشاہ دی پاک نلین دا صحت تندرستی زندگی عطا فرما. ساریاں دعاؤں دی کو دعا مالک خالق علی ولی اللہ پڑھن والوں کسی کمی نے دا محتاج نہ کر. اپنی اپنی دعاؤں دی مستجابی واسطے مل کے بلند آواز نہ صلوات پڑھو. اجازت جی بڑی خوبصورت ڈیوٹی قبلہ علامہ حضرت عباس حیدری صاحب دی. اگر تہاڈا دل ہوے تے تھوڑی جی اضافی عبادت کر لیے جی. آئے نے سارے آ جانا ذرا کافی دیر تے بیٹھے نہیں تھک جاندے آخر تھکاوٹ تھکنا بشری تقاضا ہے. پھر اٹھ کر کے پھر آئی جانا سارے نے. میں اپنی نماز دا آغاز 4:17 تو کرنا چاہ رہا. نہایت ہی توجہ دے طالب ہاں. 17 عالمہ غیر مولمہ حسنین دی امڑی دی عزت و عظمت دیا جی. سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ وسلم. ہے جا جی سارے دو دو قدم اگے آ جی. آجو آجو کچھ نہیں ہوں. آجو جی بھائی نسیم جی اگے آ جی. آ جائیں تو سارے آ جانا. ہاں چھویں مالک دی حدیث ہے ایک پڑھنے والا ہوے ایک سننے والا ہوے. بادشاہ فرماندے ہون خلوص والے تے تس تے ڈھیر سارے تشریف فرما باقی بھی سارے خلوص آ جانے اتنے کٹھے ہو جانے. ہاں ہے جا جی پڑھیے 4:17. کون سیدہ نام اس ملکہ عالم کا سمجھ لیتا ہے. میں بسم اللہ کروں مالک زندگی دراز کرے جی. کون سیدہ نام اس ملکہ عالم کا سمجھ لیتا ہے فاطمہ ہی سے وہ ہونے کی سند لیتا ہے اور پردہ غیب میں مشکل کوئی بن جائے تو پھر بارواں آج بھی دادی سے مدد لیتا ہے. مالک زندگی دراز کرے پاک سیدہ تو سلامت رکھ مرشدزادی تو کسی کمینے دا محتاج نہ کرے جی. ایک سلواز سارے مل کے بلند آواز نہ تلاوت سنو. ہے جا جی بہت بڑا میسج قبلہ صاحب تو ہم دیکھ گئے کہ کسی دے آکھے لگ کے بھی علی بن ولی اللہ دی مخالفت نہیں کرنی. 4:17 تلاوت کرن لگا. 17 میریاں نہیں قبلہ محمد عباس رضوی صاحب دی ہے جا جی. بہت بڑا میسج رضوی صاحب. باقی رہے گی کس طرح شبیر کی عزا. گل سننی ہے جی. باقی رہے گی کس طرح شبیر کی عزا وارث خدا کا نور ہے یہ غم نہ کیجئے رونے سے پہلے جانیے مقصد حسین کا دل میں علی نہیں ہے تو ماتم نہ کیجیے. مالک زندگی دراز کر پاک سیدہ تو سلامت رکھن جی مرشدزادی تو کسی دا محتاج نہ کرن. بڑے بڑے بندے ٹی وی چینل سوشل میڈیا تے بیٹھ کے بڑی بڑی بکواس کرتے ہیں جی. نواسے رسول کو پتا تھا کہ 61 ہجری 10 محرم کربلا کے میدان میں شہید ہو جانا ہے تو وہ نہ جاتے. بڑے بڑے بندے بتوکیاں داڑیاں والے وہ بکواس کر دینے. وہ کملیا تینوں پتہ ہی نہیں کریم کربلا دی کریمی دا نہایت توجہ. 2:17 تلاوت کرن لگا جی. کرم حسین کا دیکھو کہ خود چلے آئے. گل سننی ہے جی کون. کرم حسین کا دیکھو کہ خود چلے آئے وگرنہ جون ہی کافی تھے کربلا کے لیے.
خالق زندگی دراز کرے. پاک سیدہ تہن سلامت رکھن. لو جی اے میں تہن قصیدہ سنان لگا جی سرکار جان علیہ الصلوۃ والسلام دی عزت ہے جا جی سارے نا پروگرام. دس محرم 61 ہجری کربلا دا میدان کریم کربلا تشریف فرما سرکار عباس کھڑے شہزادہ علی اکبر بادشاہ جناب جان آئے. جناب جان قدمہ تے ہاتھ رکھیا نواب کربلا دے فرمایا مولا من پتہ لگے کہ شہدا دی فرشت چ میرا نام نہیں. توجہ جی کریم کربلا اٹھے جناب جان روئے اتھرو نکلے اکھ چوں کریم کربلا تھلے نہیں ڈگن دیتا اگے ہاتھ کر دیتا ہے. کریم کربلا سرکار جان نال جڑی بات کیتی ہے جلد جی پڑی ایک سیدھا کی خوبصورت جملہ نواب کربلا سرکار جان دے پاسے دیکھے اندن جب تک تیرے دل میں میرا یہ پیار رہے گا. میں بسم اللہ کراں جب تک تیرے دل میں میرا یہ پیار رہے گا جب تک تیرے دل میں میرا یہ پیار رہے گا ممنون تیرا احمد مختار رہے گا. جب تک تیرے دل میں میرا یہ پیار رہے گا ممنون تیرا احمد مختار رہے گا. نواب کربلا سرکار جان نو ہاں نہ لایا شیر سننا جی نہایت توجہ. کریم کربلا سرکار جان دے پاسے دیکھ کے انن جس طرح میرے بابا کا محبوب وہ ٹھہرا جس طرح میرے بابا کا محبوب وہ ٹھہرا ویسے تو میرا میسم تمار رہے گا. میں بسم اللہ کراں ویسے تو میرا میسم تمار جس طرح میرے بابا کا محبوب وہ ٹھہرا ویسے تو میرا میسم تمار رہے گا. گل سننیے نہایت توجہ جی جناب جان فرمایا مولا میں جاننا میرا رنگ کالا ہے مولا میرا فرشت نام نہیں میں زیادہ حبشیاں مولا میرا رنگ کالا ہے. دو ترے بار سرکار جان فرمایا مولا میرا رنگ سیاہ ہے رنگ کالا ہے. کریم کربلا پشانی جمی مولا سرکار جان دے پاس ڈے کہن ایسے تیرے چہرے کو درخشاں میں کروں گا ایسے تیرے چہرے کو درخشاں میں کروں گا یوسف بھی تیرا طالب دیدار رہے گا. میں بسم اللہ کروں مالک زندگی دراز پاک سیدہ تہنوں سارے میں بسم اللہ کراں ایسے تیرے چہرے کو درخشاں میں کروں گا یوسف بھی تیرا طالب دیدار رہے گا. اگلی گل سننی جی نہایت توجہ. بہتے بندے نہیں چاہیے ہوندے دو چار ہی ہوندے جنہاں نال سفر ہوندا نہایت توجہ. اے بڑا خوبصورت مولا نے سانو مناظر دیتا ہے جڑا اس ٹائم ایک ہی پاک بی بیوں نے اپنے حفظ و مان چ رکھے. ایسے تیرے چہرے کو درخشاں میں کروں گا یوسف بھی تیرا طالب دیدار رہے گا. جناب جان فرمایا مولا میں جاننا ہے گل سننی ہے جی بھائی تو یہ بھی چھڈو بیٹا پتر خاموشی نہ. جناب جان فرمایا مولا میں جاننا اکبر دا شہر ہے اکبر دی نگری ہے
گل سنیے جی، میں کالا ہاں مولا، میرے ہونٹ موٹے، میں حبشی ہاں، میں جاننا میں سیاہ، اکبر دی جگیر ہے، اکبر دی سونی جگیر ہے، بڑے بڑے انبیاء نے آنا مولا، میں جاننا کریم کربلا، نفاست ویکھنی جی پہلی سطر دی، جناب جان فرمایا مولا میں جاننا میں سیاہ، ایتھے بڑے بڑے نبی آنے، من پتہ ہے مولا میری ایتھے شہادت نہیں، کریم کربلا سرکار جان مخاطب کر کے آندے، اے جان تو اس شہر کے رخسار کا تل ہو، مالک جی نے کی دراز کرے، میں بسم اللہ کرا، مالک جی نے کی دراز کرے، میں بسم اللہ کرا، امام حسین بادشاہ سرکار جان دے پاسے ڈے کے اندر، اے جان تو اس شہر کے رخسار کا تل ہو، جو حشر میں بھی زینت رخسار رہے گا، مالک زندگی دراز کرے گا، پاک سیدہ اے تونو کسے دا محتاج نہ کرن، بی بی پاک تونو اپنے حفظ و امان چ رکھن، پڑھ دے اے، پڑھیے جی قصیدہ، اے میں بے استاد ذاکر نہیں، اے شہادت آخری بندے دا حق ہے، فضائل تے پڑھ سکتے نا جی، ہے جی قصیدہ اے پاک مخدومہ دی عزت و عظمت دا، ادے بعد ایک حکم دی تمیل ہے، او پڑھنا ہے طالب دعا، یہی طاہرہ ہی ہے، دو سطرہ تلاوت کرنی چاہ رہے ہیں، عقیدہ بھی اپنا اور قبر بھی اپنا، کسی کا عقیدہ چھیڑنا نہیں اپنا چھپانا، یہ کیا سوال کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ، نہایت توجہ جی، مناظرہ تسی سن لیا ٹھیک ہے جی، سارے مناظر تسی سن لیا، ہم تھوڑے جی موضوع مناظر تو ہٹ کے بھی، یہ کیا سوال بندے آتے نا جی، وہ نو لکھن امام حسین بادشاہ کلے آنے، یہ کیا سوال کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ، ہے جب بصورت زینب خدا حسین کے ساتھ، مالک زندگی دراز کر، پاک سیدہ جیسے قضائے کفر رہی ذوالفقار میں، چار سترہ جی شریکت الحسین دی عزت و عظمت دی، جیسے قضائے کفر رہی ذوالفقار میں، تاثیر وہ ہی دیکھی ہے خطبوں کے وار میں، نہ جانے کس جگہ ہو ادا سجدہ زینب، کعبہ جگہ بدلتا رہا انتظار میں، مالک زندگی دراز کرے، پاک سیدہ تو ان کسے دا محتاج نہ کرن، قصیدہ اے پاک سیدہ دی عزت و عظمت دا ہے جا جی، پڑھیے جی، یہی طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، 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 سارے خدا اہم اللہ، سارے وجہ اللہ، سارے حجاب اللہ، کیونکہ کلو نہ محمد بے خدا ہے، یہ طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، یہ طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، یہ طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، یہی طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، خود مرتضیٰ کے، یہ خود مرتضیٰ کے لیے مرتضیٰ ہے، میں بسم اللہ کرام، مالک زندگی دراز کرے، پاک سیدہ
تون سلامت رکھن، یہی طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، یہ خود مرتضی کے لیے مرتضی ہے، کوئی تمہید نہیں، کوئی توضیح نہیں۔ اے میرے بزرگ، میرے دعا کو میرے ویر بیٹھے ہوئے ماتمی مالک دے، میں نہیں پتا کنی داد دینی ہے کنی دعا کرنی، کیونکہ ہر پھول دی اپنی خوشبو ہے۔ او جدہ جی دن منا رہے ہیں نا، اس بی بی ہر ایک تے اپنا اپنا او دے قد دے مطابق ترس فرمایا ہے، کو مقابلہ نہیں۔ یہی طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، یہ خود مرتضی کے لیے مرتضی۔ ببو جی میں نہیں پتا کنی داد دینی ہے کنی دعا کرنی۔ نہایت توجہ، کون سیدہ حسن کی نمازوں کی تجسم ہے، یہ حسن کی نمازوں کی تجسم ہے، یہ حسینی شجاعت کی تکبیر بنا ہے۔ میں بسم اللہ کرام، مالک زندگی راز کرے، بسم اللہ جی۔ میں بسم اللہ کرام، اسی کی عبادت سے غازی بنا ہے، نہایت توجہ، یہی طاہرہ ہی حجاب خدا ہے، یہ خود مرتضی کے لیے مرتضی ہے، اسی کی عبادت سے غازی بنا ہے، نہایت توجہ۔ کربلا تو شام، اے فضائل دا شعر پڑھ رہے ہیں، فرات چشم تے کنٹرول کرنے، کربلا تو شام دی مسافت ذہن چ رکھنا جی، نہایت توجہ۔ تمامی مسافت کیا بات سجدہ گاہ ہے۔ مالک زندگی دراز کرے جی۔ پاک سیدہ طہارت ہو سی، مرشد زادی تانوں کسے دا محتاج نہ کرے، بی بی پاک اپنے حفظ و مان چ رکھن۔ لو جی قصیدہ، اے مادر حقیقت محمد دی عزت و عظمت، اج انہوں نہیں سمجھ آئی، ہم شکل پیغمبر دی والدہ ماجدہ دا قصیدہ، ہاں انہیں ہم شکل نہیں ہوندے، تھوڑی آسانی واسطے میں کیا جی۔ قصیدہ سیدہ لیلہ سلام اللہ علیہ حدیث عزت عظمت جی، ہے جی جی پڑھیے جی۔ اے او ہستیاں جنہاں دے اسی مصیبت دے حوالے نال تعارف ہے، اختیارات فضیلت نہیں پڑھی جاندی، بہت کم پڑھی جاندی۔ اے جناب سیدہ لیلہ سلام اللہ علیہ حدیث عزت عظمت، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ پہلے مصرے جی قصیدہ شروع، پہلے جی ختم، پائی تھی جی، ہے جی جی، نہایت توجہ، بڑا سونا سن رہے ہو، مالک تونوں اس دا اجر دین، نہایت توجہ جی۔ طہارتوں سے خراج لے کر تو اپنے اکبر کی ماں بنی ہے۔ میں بسم اللہ کراں، مالک جی ناراض کرے، میں بسم اللہ کراں، آغا جی کو غلطی ہوئے تو میں بعد چو دس دینا، نہایت توجہ۔ طہارتوں سے خراج لے کر تو اپنے اکبر کی ماں بنے ہے، طہارتوں سے خراج لے کر پردے سانی میں پڑھنی، اکبر کی ماں، نہایت توجہ ہے۔ طہارتوں سے خراج لے کر تو اپنے اکبر ماں بنے ہے، طہارتوں سے خراج لے کر تو اپنے اکبر کی ماں بنے ہے، طہارتوں سے خراج لے کر تو اپنے اکبر کی ماں بنی ہے، تو آمینہ کا وجود بن کر وجود سرور کی ماں بنی ہے۔ میں بسم اللہ کراں،
مالک زندگی دراز کرے، میں بسم اللہ کر رہا ہوں، مالک زندگی دراز کرے، طہارتوں سے خراج لے کر تو اپنے اکبر کی ماں بنی ہے، تو آمنہ کا وجود بن کر وجود سرور کی ماں بنی۔ آگا یہ صبح میں نارنگ منڈی پڑھیا کہ سیدھا ہے، میں کم از کم 19-20 واری فرد ثانی پڑھی، یہ سویر دے خراب ہے۔ تو آمنہ کا وجود بن کر وجود سرور کی ماں بنی ہے، گل سننی ہے، کوئی تمہید نہیں، کوئی توضیح نہیں، نہایت توجہ، کون؟ سیدہ لیلہ سلام اللہ علیہا، میں اختیارت پڑھنا چاہ رہے ہیں، بی بی دے نہایت توجہ۔ اگر یہ دامن کو جار دے تو ہزارہا حاجرہ بنے گی، میں بسم اللہ کراں، مالک زندگی دراز کرے۔ اے جڑا بندہ نے نہ بولے منوں تے دکھ نہیں، او دی وجہ پتہ کی ہے؟ یہ ایسیاں ہستیاں جنہاں دے اختیارات ہی نہیں ممبر تو پڑے گئے، فضیلت ہی نہیں بیان ہوئی، ہمیں دکھ نہیں اس بندے تے، کوئی گل نہیں، تھکیا بھی ہے، ایزی اوک بنا۔ اگر یہ دامن کو جار دے تو ہزار حاجرا بنے گے، بروز محشر ادب سے مریے تمہارے پاپ سر رکھے گے، حسین جس کو سمجھ لینا نا تو اس پیغمبر کی ماں بنی ہے۔ میں سنا کرا مالک زندگی پاک سیدہ سلامت رکھا، مالک زندگی راز کرے، میں بسم اللہ کراں جی، بی بی پاک تو اپنے حفظ و مان سے، تو آمنہ کا وجود بن کر وجود سرور کی ماں بنی ہے، حسین جس کو سمجھ لینا نا تو اس پیغمبر کی ماں بنی ہے۔ اگر یہ شعر میں کدی پڑھیا نہیں پر آج دل کرے پڑھا ہے جا جی، نہایت توجہ، میں ذرا جی نہ بھی خدشہ نہیں کہ میرا شعر ضائع ہوئے، ہاں چند چہرے ایسے کہ میں دوسرا شعر پڑھنا چاہیے تھا۔ نہایت توجہ، کوئی تمہید نہیں، کوئی توضیح نہیں، کون؟ سیدہ لیلہ سلام اللہ علیہا، خدا تو بے جسم ہے مگر یہ فلسفہ مانتا نہیں تھا، خدا کی صفت ابھی خفی تھی انہیں کوئی جانتا نہیں تھا، دیا ہے جس نے خدا کو پیکر تو اس مصور کی ماں بنی ہے۔ سیدہ تو ان کسے دا ماں، اے بی بی پاک تو ان اپنے حفظ و مان چ رکھن جی، مخدومہ اے تو ان کسے دا محتاج رکھن۔ لو جی ایک قصیدے دا حکم ہے، وہ دیکھ دو شعر پڑھ کے تے چند منٹ ذکر مصائب اور طالب دعا ہے جا جی، قصیدہ وہ بھی عالی حسین دی عزت عظمت دا، میں نہیں پتا بچہ چٹ رکھ کے گیا انہوں کی نے کیا، ہاں جی ہے جی، ہاں جی جی یہ عالی حسین دی عزت ہے جی، جی پڑھیے جی۔ جس کی چادر میں سما جا اے خدا آن کی ماں، جس کی چادر میں سما جا اے خدا آن کی ماں، جس کی چادر رے کے سان کے ماں، جس کے چادر میں بسم اللہ کراں، جس کی چادر میں سما جائے خدا اون کی ماں، اون کی ماں ردیف ہے، ردیف دا کام میں شعر نو کھولنا چاہیے، تو ہی محور ہے بنی زیر کسا اون کی ماں، کوئی تمہید نہیں، کوئی توضیح نہیں، نہایت توجہ، تو علی پاک کی زینت تم کامے آ
قدموں میں گری آ کے فتح آنے کے بعد جس کی چادر میں بسم اللہ کرا مالک زندگی دراز کرے تو علی پاک کی زینت تو مقام عالی تیرے قدموں میں گری آ کے فتح آن کی ماں گل سننی نہایت توجہ کوئی تمہید نہیں کوئی توضیح نہیں بڑا خوبصورت سماعت فرما رہے ہو تیرے خطبہ نہیں نابو دیکھیا کس رے عزیز تیرے خطبہ نہیں نابو دیکھیا کس رے عزیز تیرے صورتیں میں لڑا آپ خدا آنے کی ماں جس کی چادر میں بسم اللہ کروں گی مالک زندگی دراز کرے میں بہت مشکور ہوں اس بڑی خوبصورت حوصلہ افزائی کی تھی بس فضائل حصہ ہو گیا آؤ اس نو پرسا دئیے جس نو مسلمانہ سکے ویران دی لاش تے بھی رومن نہیں دیتا میں بسم اللہ زیادہ نہیں ایک یا دو وین کرنے وہ بھی بزرگاں نے پاک سیدہ بند لکھن والے بڑے مرشد زادی انہوں نے درجات بلند فرمان بزرگ قبراں ٹر گئے پتر سونا ہوے آگا جی پتر کوجا ہوے پتر نالائق ہوے پتر لائق ہوے یہ تو اس کی ماں نو پوچھنا جس دا پتر ہے تے حسین دا پتر تے کائنات نال سونا ہے اج دین دا ٹھیکے دار بنے تیرا لگا کچھ نہیں حسین دا رہا کچھ نہیں زیادہ نہیں دو وین طالب دعا ہم شکل نبی دے والد کی مت میں بسم اللہ کروں کدی نہ رو سوائے میں حسین دے ہم شکل نبی دے والد کی مت او پوچھے جے کوئی لیلا تو شبیر دے پتر دا پاک پسینہ ہائے مہنگا کل دنیا میں بسم اللہ کروں گا شبیر دے پتر دا پاک پسینہ ہائے مہنگا اگلی گل سننی جڑے رون دی نہیں اتنا لایا اکبر دی لاش دے کول کھلو کے او پوچھیا لیلا دی کبرا تو کیڑی گل میں زخمی پتر دا منہ چومنے ذرا پوچھ دے آن دی ماں تواڈی محبت ویکھ کے ایک وین ہور کردا دو کٹھے ہوئے پتر شبیر چائے او وچ کربل دے میدان ہک قاسم پتر ہا سہریاں والا دوجا سونے دا سل او قاسم دی لاش کو انج چائے او جیویں کاری چاہے قرآن اکبر کو چیندیا دل لگ گئی پیو بڑھرا پتر پتر جوا